गनीमत के अंदर इरशाद फरमाया वाला उदिल्लन्नहुम वाला उमन्नियन्नहुम वाला आमुरन्नहुम फलयुबत्तिकुन्ना अज़ान अल-अनामी वाला आमुरन्नहुम फलयुग़य्यिरुन्ना ख़ल्क़ल्लाह, कि मैं ज़रूर उन्हें जो वो हुक्म दूंगा कि वो ज़रूर जानवरों के कान जो है वो उनको चीरेंगे और ज़रूर हुक्म दूंगा कि वह अल्लाह की बनाई तख्लीक को जो है वो तब्दील करेंगे। ये मुकालमा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात के साथ इब्लीस शैतान को हुआ था कि मैं उन्हें ऐसे ऐसे कामों की तरफ लगाऊंगा जो अल्लाह के कानून, अल्लाह के हुक्म के ख़िलाफ़ होंगे और फितरत खुदाबंदी को तब्दील करने वाले होंगे। खालिक़ कायनात से जब ये बात की तो उसका मतलब ये है कि जिस तख्लीक के ऊपर अल्लाह ने इंसानों को बनाया है, जिस फितरत और तरीके के ऊपर रब्बे कायनात ने इंसानों को बनाया है, ये जानवरों को बनाया है, उसके अंदर जो बहुत ज़्यादा तब्दीलियाँ जो वो करते रहेंगे। आजकल के दौर के अंदर भी बहुत ज़्यादा, चूँकि साइंस जो है वो तरक्की कर चुकी है और लोग जो है वो अजीब अजीब तरीके अपने आप को संवारने बनाने के लिए जो इख्तियार कर रहे हैं, कॉस्मेटिक सर्जरी करवा रहे हैं अपने बदन के अंदर, अपने अज़ाए बदन के अंदर और बॉडी पार्ट्स के अंदर जो है वो मुख्तलिफ तब्दीलियाँ जो लाते जा रहे हैं, जो है ऑपरेशन करवा के अपने आप को बिल्कुल चेंज करते जा रहे हैं कि जो ऑपरेशन करवाते हैं तो वो क्या है जी, वो ट्रांसजेंडर वुमेन बन जाते हैं, ट्रांसजेंडर मैन बन जाते हैं, या इस तरह कोई और तब्दीली जो है वो ले आते हैं। या फिर दौरे हाज़िर के अंदर आजकल प्लकिंग है, ब्यूटिशियन बन चुके हैं, ब्यूटी पार्लर्स बन चुके हैं, उनके अंदर मर्द और औरतें जा जाके जो है वो अपने आप को जनाब मतलब बनवा संवार रहे हैं और इस बात की कतन परवाह नहीं कर रहे कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे इस जदीद फैशन को इख्तियार करने में, जदीद बातों को इख्तियार करने में कि ऐसा काम हो रहा हो जो अल्लाह और उसके रसूल के हुक्मों की खिलाफ वर्जी हो, जो फितरत के ख़िलाफ़ हो रहा हो और अल्लाह हमसे जो है वो नाराज़ हो जाए। तो आक़ा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रिवायत करते हैं कि लअनल्लाहुल वासिलता वल मुस्तौसिला वल वाशिमात वल मुस्तौशिमा, कि रब्बे कायनात ने, खालिक़ ज़ुल जलाल ने बाल मिलाने वाली, बाल मिलाने का मुतालबा करने वाली औरत, बाल को गूंदने वाली और बालों को गुंदवाने वाली औरतों के ऊपर जो है वो लानत की है। और इस तरह एक और रिवायत के अंदर अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रिवायत करते हैं, लअनल्लाहुल वाशिमात वल मुस्तौशिमात वल मुतज़म्मिनात वल मुतफ़ल्लिजात लअनल मुग़ीरात ख़लक़ल्लाह, कि रब्बे कायनात ने, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है बाल गूंदने वाली, बाल गुंदवाने वाली, मुंह से बाल चुनवाने वाली और ख़ूबसूरती के लिए दांतों को जो है वो खुलवाती हैं, खुला करवाती हैं और अल्लाह की तख्लीक को बदलती हैं, उन पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जो है वो लानत की है। यानी ऐसी औरतों के ऊपर जो ब्यूटी पार्लर्स पे जाकर वो फैशन के तरीके इस्तेमाल करती हैं जिनके अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इजाज़त जो है वो नहीं फरमाई, तो उनके ऊपर अल्लाह की जो है वो लानत है। अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा भी रिवायत करते हैं कि आक़ा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि लुइनतिल वासिलतु वल मुस्तौसिला वल नामिज़ा वल मुतनम्मिज़ा वल वाशिमा वल मुस्तौशिमा मिन गैर दाइन, कि अगर कोई औरत बग़ैर इलाज के, बग़ैर जो है दवाई के, बतौर फैशन, बतौर ख़ूबसूरती जो है वो क्या करती है, वो जो है वो बालों को मिलवाती है, बालों की चेंजिंग करवाती है, या बाल जो मिलाने वाली यानी जो वहाँ काम करने वाली होती मेडिकली तौर पर भी या के ब्यूटी पार्लर्स के अंदर भी वो उनके बालों को मिलाती हैं, उनके ऊपर अल्लाह की जो है लानत है। और इसी तरह फरमाया बालों को चुनने वाली, उन पे भी अल्लाह की लानत है, और बालों को चुनवाने वाली, उन पे भी जो है अल्लाह की जो है वो लानत है। तो ये 3-4 अहादीस मैंने आपके सामने पेश की है जिनके अंदर बुनियादी चीज़ें जो हैं वो बयान कर दी गई हैं कि ये अगर काम कोई करे या कोई करवाए, जैसे भी होगा, करने वाले भी और करवाने वाले, वो मर्द हों या औरतें हों, उनके ऊपर जो अल्लाह की तरफ जिसे वो लानत की गई है। तो यहाँ जिनके ऊपर लानत की गई है, मैं उन कलिमात को फिर आपके सामने जो है वो पेश कर रहा हूँ, दोहरा रहा हूँ कि बात जो है वैसी तरीके से समझ आ जाए। अलवासिला वल मुस्तौसिला, वो औरत जो मसनूई बाल लगाकर हुस्न व जमाल को इख्तियार करती है, यानी फितरती तौर पे उनके बाल ऐसे नहीं होते, कोई बाज़ का यूँ भी होता है कि हराम बाल होते हैं इस तरह के, या कोई नाजायज़ चीज़ें होती तरीके से हासिल किए गए वो बाल होते हैं, वो औरतें जो है वो आर्टिफिशियल तौर पे विगे बनवा के जो है वो लगवा लेती हैं। तो उनके बारे में बात की गई है कि जो मसनूई औरतें जो मसनूई बाल लगा के खूबसूरती को इख्तियार करने वाली या उनका काम करने वाली, यानी ब्यूटी पार्लर्स के अंदर जो औरतें काम करती हैं या मुख्तलिफ हॉस्पिटल्स के अंदर जो औरतें काम करती हैं और उनको जो मेडिकली जो वो चीज़ें लगाती, उनके ऊपर भी अल्लाह की लानत है। अलवाशिमा वल मुस्तौशिमा, वो औरत जो चेहरे पर
نیل یا اس طرح کے اور کلر جو ہے وہ لگواتی ہیں انتہائی زیادہ، اور یہ وہ ہے جو پرماننٹلی جو ہے وہ چہرے کے اوپر لگ جائیں یا چہرے کو تبدیل کر دیں۔ عارضی فیشن کی بات نہیں ہو رہی، جیسے کریم کا استعمال ہوتا ہے، لپسٹک کا استعمال ہوتا ہے، یا اور عورتوں کی جو چیزیں ہوتی ہیں مطلب ہے میک اپ کی چیزیں جو عارضی، ان کی بات نہیں ہو رہی۔ یہ مستقل جو چیزیں چینج ہو رہی ہے، جیسے آج کل سرجری کے ذریعے سے کروایا جا رہا ہے، اور اپنے کوئی ناک کو سیدھا کرواتا ہے، کوئی جناب آنکھوں کو سیدھا کرواتا ہے، کوئی جو اپنے گال ہیں ان کو سیدھا کرواتا ہے، ان کی جھریاں جو ختم کروا رہا ہے۔ تو فرمایا وہ عورت جو چہرے پر نیل یا رنگ وغیرہ سے نقش و نگار بنوا کر مصنوعی حسن اختیار کرے، اور وہ عورت جو یہ کام کرے، یعنی وہ عملہ، وہ بیوٹی پارلر کی مالک ہو یا بیوٹی پارلر میں کام کرنے والی، ہسپتال کے اندر جو ڈاکٹرز کام کرتے ہیں، ان کے اوپر بھی اللہ کی لعنت ہے۔ النمزہ والمتنمزہ، وہ عورت جو چہرے کے بال نچوا کر اتروا کر مصنوعی جو ہے وہ خوبصورتی کو اختیار کرتی ہیں، جیسے کہ پلکنگ ہوتی ہے آج کل، اکثر و بیشتر عورتیں اس بری چیز کے اندر پڑ چکی ہیں، اس لعنت کے اندر گرفتار ہو چکی ہیں کہ جناب اپنے پلکوں کے بالوں کو جناب بالکل بری کروایا جا رہا ہے، ان کو چنوایا جا رہا ہے، اور اپنے اس طرح چہرے کے اوپر جو عجیب و غریب رنگ جو کروائے جا رہے ہیں۔ اور اگلی بات فرمائی المتفلجات، وہ عورتیں جو دانتوں کو باریک کر کے یا کھلا کر کے مصنوعی حسن جو اختیار کرتی ہیں۔ تو اب دانتوں کے اندر ایسی مستقل تبدیلی کہ جو اللہ کی تخلیق کردہ قانون کے خلاف ہو، یا جس طرح اللہ نے بنایا اس کے خلاف ہو، بغیر کسی ضرورت شرعی کے، بغیر کسی علاج کی غرض سے صرف حسن و جمال کے لیے تبدیل کرواتی، تو ان کے اوپر بھی جو ہے وہ لعنت جو ہے وہ کی گئی ہے۔ تو اسی طرح آج کل ایک اور بڑا فیشن چل پڑا ہے کہ لوگ جو اپنی باڈی کے اوپر ٹیٹوز بنواتے ہیں، مختلف نقش و نگار بنواتے ہیں، فرنٹ پہ بنواتے ہیں، بیک پہ بنواتے ہیں، بازو پہ بنوا رہے ہیں، اپنی گردنوں پہ۔ مغربی دنیا میں اور غیر اسلامی ملکوں کے اندر تو یہ بہت زیادہ ٹرینڈ جو ہے چل پڑا ہے کہ ہر کوئی اپنے آپ کو جو ہے وہ جسم کے اوپر نقش و نگار ٹیٹوز بنوا رہا ہے۔ تو کیا یہ پرماننٹلی یہ بھی بنوائے جا سکتے؟ تو یہ بھی ناجائز ہیں کہ اپنے جسم کے اندر جو ہے وہ میڈیکلی یا کسی بھی طریقے سے وہ سوئیاں اور انجیکشن وغیرہ جو ہے وہ مطلب ان کے ذریعے سے ایسے نقش و نگار بنوایا جائے جو مستقل انسان کے جسم کو جو ہے حصہ بن جائے۔ تو یہ ٹیٹوز بنوانا بھی اسلامی نقطہ نظر سے جو ہے وہ حرام جو ہے قرار پر ہیں۔ ان حدیث کی روشنی میں جیسے کہ سرکار نے فرمایا کہ چہرے کے اوپر مستقل نقش و نگار بنوانا یہ بھی جو ہے وہ حرام قرار دیا گیا ہے۔ اب اس کے بارے میں ایک میں کلی قانون آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے آپ کی اور میری یعنی انسانی جسم اور باڈی کو دو طرح سے بنایا ہے۔ کچھ اعضاء تو وہ ہیں کہ جو جب تک انسان گروتھ پکڑتا رہتا ہے، بڑا ہوتا رہتا ہے، اور جب وہ تقریباً 18 سال کی عمر کو پہنچ جاتا ہے تو اس کے وہ اعضاء جو مکمل ہو جاتے ہیں، اور اس سے پھر بڑھنا گھٹنا ان کا بند ہو جاتا ہے۔ اور کچھ وہ چیزیں جو آپ کے اور میرے بدن میں وہ جو وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتی رہتی ہیں، دوبارہ اگ آتی ہیں، جیسے ہمارے ناخن ہوتے ہیں، ہمارے زیر ناف بال ہوتے ہیں، ہماری بغلوں کے بال ہوتے ہیں، وغیرہ وغیرہ۔ تو ان دو الگ الگ چیزوں کے لیے قوانین بھی جو ہے وہ دو الگ الگ بیان کیے گئے ہیں۔ جو جیسے ناخن ہے، زیر ناف بال ہیں، اس طرح کی جو چیزیں ان کو تو ہمیں بتایا گیا کہ اتنے عرصے کے بعد آپ ان کو صاف کریں، اتنے عرصے کے بعد آپ ان کو جو ہے وہ ختم کر سکتے ہیں، ان کو آپ تراش خراش ان کی سیٹنگ کر سکتے ہیں۔ لیکن اس کے مقابلے میں جو باڈی کے مستقل اعضاء ہیں، جیسے ہاتھ ہیں، چہرہ ہے، آنکھ ہے، بھویں ہیں، کان ہیں، باقی جو ہے وہ پارٹس ہیں باڈی کے، ان کے اندر بغیر کسی علاج کے، بغیر کسی شرعی ضرورت کے انسان چینجنگ نہیں لا سکتا، ان کو چھوٹا بڑا نہیں کر سکتا انسان، ان کے اندر تبدیلی نہیں لا سکتا۔ جیسے کہ آج کل کر رہے ہیں، کسی کا ناک جو ہے وہ الٹا سیدھا ہوتا ہے تو وہ سرجری کروا کے اس کو سیدھا کروانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، کسی کا رنگ جو ہے وہ سیاہ ہوتا ہے تو وہ سرجری کروا کے اس کو گورا کروا رہا ہوتا ہے، یا پھر اسی طرح کوئی آدمی جب بوڑھا ہوتا ہے تو چہرے پہ جھریاں آ جاتی ہیں تو وہ کیا کرتے ہیں جی اپنی سرجری کروا کے، کاسمیٹک سرجری کروا کے اپنے چہرے کی جھریاں ختم کروا کے اپنے آپ کو پھر جناب وہ 17-18 سال کا جو ہے وہ نوجوان یا نوجوان اور لڑکی بنا رہے ہوتے ہیں۔ تو یہ پھر ممنوع اور حرام قرار دیے گئے ہیں کہ ایسی کوئی بھی تبدیلی کہ جو انسان کے جسم کے اندر مستقل طور پہ پیدا ہو جائے کسی بھی ذریعے سے، اس کو اللہ نے جو قرآن کے اندر حرام قرار دیا ہے اور ممنوع قرار دیا ہے کہ وہ اللہ کی بنائی تخلیق کو جو ہے وہ تبدیل کرتے ہیں، یا اسی طرح اپنی جو جینڈر اپنی جنس کو تبدیل کرواتے ہیں۔ آج کل چل رہے ہیں لوگ کہ وہ جو ہے وہ تبدیل کروا لیتے ہیں اپنے آپ کو، اور اس کی سب سے بڑی جو ہے وہ مارکیٹ آج کل چائنا ہے۔
کہ مغرب سے بھی لوگ چائنا کی طرف جو ہے موو کر رہے ہیں اور ٹریول کر کے یہاں آ کے سستا علاج کروا رہے ہیں، مرد عورتیں بن رہے ہیں، عورتیں مرد بنتی جا رہی ہیں، یا کوئی اور اپنے جسم میں وہ انجیکٹ کروا رہے ہیں میڈیکلی چیزیں جو ہیں، تاکہ ان کے اندر جو اگر وہ مرد ہیں تو عورتوں والی صفات پیدا ہو جائیں، عورتیں تو مردوں والی صفات جو ہیں ان کے اندر پیدا ہو جائیں۔ تو یہ ساری چیزیں قرآن و سنت کے اعتبار سے جو ممنوع اور حرام جو ہے وہ قرار دی گئی ہیں۔